بدك. اچھا وہ گانا سنا ہاں ہاں یہ پورا تو سنا کیرا ایو منڈا بگڑی جائے ہیں بیخنا بیخنا سٹائل نال ایویں والی گل ہے تجھے دیکھا تجھے دیکھا تجھے دیکھا تو تجھے دیکھا تو جانا سنا تجھے دیکھا تجھے جانا سنم پیارو تا دیوانا سنم ہم جائیں کہاں جائیں ہم تیرے پاؤں میں مر جائیں ہم دل میں بسا لے آنکھوں میں چھپا لے کرتی ہوں پیار تجھے چاہے آسمانے کرتی ہوں پیار تجھے چاہے آسمانے آواز دے دائیں جلدی کا موسم رنگا لہنگا تیرا لیے بال وے وے تیری امن دائیں تو ہی سنبھال وے تو لمبا نوں گی میں سارا اڑائیں گا پھولوں کی سیجوں کی کنگو اٹھائے گا اے رضا ہاں تیری ماما کو گنسی نہیں گنسی گنسی ہون گنسی ہوئے اوئے ایک پر میں یہ بڑا گنا تو پچھے حیدر نال لگا بسائیں کراسی کراسی لگا بسائیں حیدر نال ہاں باسو گال سن بالکل صحیح کر باسو گا سن گا سن نہیں بتا رہا تھا تے انت نہیں آونا نہیں آونا نہیں آونا باسو او تو اٹھا نے کیا کریو مشاڑی کرو گی یہ ریما دیکھ سینو کیمرے سینو کیمرے ریما دیکھ سی بات انت دیکھ انت دیکھ کیا ریما مجھ سے شادی کرو گی ریما تجھے میرے نال شادی کروں گی ہاں اون کسی کے طرح سے نال ہاں کسی کے طرح سے ماں کو اکثر مکم میں کو شام تے وین دینا ہاں تو اللہ شبیر کو اکثر مکم میں کو تو یہ جگہ وڈی ہسپتال کھڑے نا ہاں اوتائی میں شام تا علاج کروا ٹھیک آ گئی ہاں صحیح آ گئی تھوڑا جا ٹھیک ان کے وچ دینا کیمرے دے تو کو اخ نا میں تو ریما میں سے شادی کرو گی اخ نا ٹھیک ہے کرو گی دوست والا ریما مجھے شادی کرو گی ہاں ہن اخ میں سارے گانے آتے ہیں